अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मैं पठान नाजिम हेलो लर्निंग एकेडमी पर आप सभी का इस्तकबाल करता हूँ। जैसे कि आप सब जानते हैं कि माह टीटी का इम्तिहान जल्द ही कंडक्ट किया जाएगा। इसी को मद्देनज़र रखते हुए आज के इस लेक्चर में हम नफ्सियात से मुतालिक इंटेलिजेंस यानी ज़हानत इस टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप माह टीटी के लिए जो है तो तैयारी कर रहे हो, माह टीटी के इम्तिहान की प्रिपरेशन कर रहे हो, तो आपके लिए बहुत ही बेहतरीन कोर्स लॉन्च किया गया है जिसमें आपको उर्दू, नफ्सियात, ईवीएस, मैथ्स वगैरह पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड के सारे मज़ामीन उर्दू में मिलेंगे। इसके साथ आपको फुल सिलेबस रिकॉर्डेड लेक्चर्स, फुल सिलेबस पीडीएफ नोट्स, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स और 2000 प्लस क्वेश्चन बैंक, जिसमें जो है तो गुज़िश्ता के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस है जो आपके लिए बहुत ही मुफीद साबित होंगी। सारी चीज़ें मिलेंगी और व्हाट्सअप ग्रुप में भी ऐड किया जाएगा। इसकी फ़ीस 499 रुपीज़ है। जो भी इंटरेस्टेड है नीचे दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कीजिए और कोर्स को ज्वाइन कीजिए। तो फ्रेंड्स, वक्त को ज़ाया ना करते हुए चलते हैं हम टॉपिक की तरफ। इंटेलिजेंस यानी कि ज़हानत से मुतालिक देखेंगे। तो फ्रेंड्स, साइकोलॉजी के अंदर इंटेलिजेंस और ज़हानत, इसके ऊपर जो तो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ज़हानत, फितरत और नोयत, जो ज़हानत की फितरत और नोयत है उससे मुतालिक देखेंगे कि नेचर ऑफ इंटेलिजेंस। इंसानों में इनफरादी तफर्रुकात को मुतय्यन करने वाले अवामिल में ज़हानत बहुत अहम आमिल की हैसियत रखता है। तो फ्रेंड्स, इंसानों के अंदर जो इनफरादी फ़र्क पाया जाता है उसको तय करने में जो है तो ज़हानत यानी कि थिंकिंग बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल अदा करती है। थिंकिंग यानी कि सोच, जो कि इंटेलिजेंस पर मबनी होती है। तो सिर्फ ज़हानत की वजह से ही इंसान को अशरफुल मखलूक़ात के दर्जे में शुमार किया जाता है। तो फ्रेंड्स, ज़हानत की वजह से ही जो है तो इंसान को अशरफुल मखलूक कहा गया है और हम सब बखूबी इस बात से वाकिफ़ है। और इस कदर ज़हीन समझे जाने वाले इंसान की ज़हानत में भी तफर्रुकात पाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, इंसान के हर एक की जो ज़हानत होती है, हर एक के जो इंटेलिजेंस होता है वो अलग अलग होता है और उसमें फ़र्क पाया जाता है। ये तफर्रुकात कभी विरासत तो कभी माहौलियाती असरात के सबब पाए जाते हैं। इसलिए इंसानों की ज़हानत की बुनियाद पर मुख्तलिफ़ दर्जों में दर्जाबंदी की जाती है, जैसे दानिश्वर, अक्लमंद, बेवकूफ़, चालाक, नादान वग़ैरह। तो इस तरीके से जो है तो उनको कैटेगरीज़ में डिवाइड किया जाता है कि ये जो तो बहुत अक्लमंद इंसान है, ये जो है तो बहुत दानिश्वर इंसान है, ये जो है तो बहुत ही अहमक है यानी कि बेवकूफ़ है, ये चालू आदमियाँ, इस तरीके से जो तो कहा जाता है। और ये बहुत नादान है, नासमझ है। तो ऐसे जो है तो अल्फाजों से ज़हानत की बुनियाद पर मुख्तलिफ़ दर्जों को उसमें जो है तो उसकी दर्जाबंदी की जाती है। तालीम और दीगर मामलात में चंद तलबा जहन और चंद तलबा कुंद जहन यानी कि कमज़ोर जहन के होते हैं, पाए जाते हैं, जिसका वाहिद सबब ज़हानत को क़रार दिया जाता है। इसीलिए असातिज़ा को चाहिए कि वो अच्छी तरह जान ले कि ज़हानत से क्या मुराद है, ज़हानत की अहमियत क्या है, ज़रूरत क्या है और ज़हानत कितनी अक़साम की होती है, ज़हानत से होने वाले फ़वाइद क्या है, ज़हानत की पैमाइश की किस तरह की जाए, ज़हानत पर मबनी जांच क्या होती है वग़ैरह। ये जो तमाम जो सवालात है इस पर जो है तो एक उस्ताद को गौर करना चाहिए और इसको मालूम करना चाहिए। तो सबसे पहले हम देखेंगे ज़हानत की तारीफ़, ज़हानत किसे कहते हैं और मुख्तलिफ़ साइकोलॉजिस्ट ने उसकी जो तारीफ़ें पेश की है उससे मुतालिक देखेंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले ज़हानत का मुख्तलिफ़ ज़ावियों से मुशाहिदा किया जा सकता है, यानी कि उसको मुख्तलिफ़ ज़ाविया यानी कि 360 डिग्री का जो ज़ाविया है, जो मुकम्मल ज़ाविया होता है, तो उसके अकॉर्डिंग जो है तो ज़हानत की पैमाइश की जा सकती है कि इसके अंदर जो है तो इतनी इतनी सलाहियतों में इजाफ़ा हुआ है वग़ैरह वग़ैरह। अगर कोई बच्चा मैथ्स में जो है तो उसको पहाड़े वग़ैरह नहीं आ रहे या फिर ज़रब तक़सीम के जो हिसाब है, जो सॉल्यूशंस वो नहीं कर पा रहा है, उसको हल नहीं कर पा रहा है, तो धीरे धीरे जो है तो उसमें इंक्रीमेंट नज़र आता है, तो उसे ही जो है तो ज़हानत कहा जाएगा। तो पहले जो है तो उसको 2 से 3 मिनट 4 मिनट जो है तो प्रॉब्लम सॉल्व को लग रहे थे, अभी जो है तो वो 30 सेकेंड 20 सेकेंड में कर रहा है। तो ये उसके अंदर डेवलपमेंट हुआ है और ये ज़हानत को जो है तो इसका यानी कि ज़हानत की वजह से जो है तो इस तरीके से होता है और धीरे धीरे जो है तो इंक्रीमेंट तलबा के अंदर आता है। तो ज़हानत का मुख्तलिफ़ ज़ाविये से मुशाहिदा किया जा सकता है। ज़हानत की अहमियत और ज़रूरत का सिर्फ उस बात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अब तक ज़हानत की 60 से ज़्यादा तारीफ़ें की जा चुकी है।
تو فرینڈس ذہانت کی مختلف سائیکولوجسٹ نے جو ہے تو مختلف تعریفیں پیش کی ہے. ابھی تک جو ہے تو 60 تعریفیں اس کی واضح کی جا چکی ہے. ان تمام تعریفوں کو اختصار یعنی کہ مختصر طور پر اختصار کے ساتھ 3 اہم نکات میں درجہ بندی کی گئی ہے جو حسب ذیل ہے. اب یہ جو تعریفیں ہیں ان کو 3 طریقے سے جو تو ان کی درجہ بندی کی گئی ہے، تو وہ جو ہے تو درجہ ذیل ہے جو نیچے دیا گیا ہے. نمبر 1 ہے نئے حالات کا تیزی کے ساتھ اور کامیابی سے مقابلہ کرتے ہوئے مطابقت اور مفاہمت پیدا کرنے کی صلاحیت کو ذہانت کہتے ہیں. تو فرسٹ ہے کہ یہاں پر ایڈورڈ کے مطابق، ایڈورڈ ایک جو تو سائیکولوجسٹ ہے، ان کے مطابق مخالف حالات میں مخالف رد عمل کو مثبت حالات اور مثبت رد عمل میں ڈھال لینے کی صلاحیت کو ذہانت کہا جاتا ہے. تو فرینڈس یہ تمام تر جو چیزیں ہیں وہ اسکلز پر مبنی ہوتی ہے، صلاحیت جسے کہا جائے گا. تو ذہانت ہو یا تھنکنگ ہو، یہاں پر جو ہے تو اسکلز بہت معنی رکھتی ہے. اور ایڈورڈ صاحب نے بھی جو ہے تو یہی کہا ہے، ایڈورڈ نے، کہ مختلف حالات میں مختلف رد عمل کو مثبت حالات اور مثبت رد عمل میں ڈھال لینے کی صلاحیت کو کیا کہتے ہیں؟ ذہانت کہتے ہیں. اس کے بعد ہے بینے، الفرڈ بینے نے اس کے مطابق جو ہے تو ایک متعین کردہ سمت میں اپنے خیالات، اپنی سوچ و فکر، عزت نفس اور ضمیر میں مطابقت پیدا کرنے کی قوت کو ذہانت کہا جاتا ہے. تو الفرڈ بینے جو ہے انہوں نے جو ہے تو اس طریقے سے تعریف کی ہے کہ ایک متعین کردہ سمت میں اپنے خیالات، اپنی سوچ و فکر، عزت نفس اور ضمیر میں مطابقت پیدا کرنے کی قوت کو ہی کیا کہتے ہیں؟ ذہانت کہتے ہیں. اس کے بعد ہے اسٹرن کے مطابق نئے حالات اور نئے مسائل میں مطابقت و مفاہمت پیدا کرنے والی عام ذہنی قوت کو ذہانت کہا جا سکتا ہے، ذہانت کہا جاتا ہے. تو اس طریقے سے ولیم اسٹرن نے کہا ہے. اس کے بعد ہے نمبر 2 غیر مجرد یعنی کہ مقرون تصورات کو مناسب استعمال میں لانے کی صلاحیت. غیر مجرد مقرون یعنی کہ جو نظر نہیں آنے والے تصورات ہوتے ہیں، جو خیالی تصورات ہوتے ہیں جو کہ نظر نہیں آتے، تو ان کو جو ہے تو ان کا مناسب استعمال میں، ان کو جو ہے تو مناسب استعمال میں لانے کی جو صلاحیت ہے وہ جو ہے تو اس کے تعلق سے، تو سب سے پہلے میک ڈوریٹ کے مطابق غیر مجرد مقرون خیالات اور سوچ و فکر کی لازمی صلاحیت کا نام ہی ذہانت ہے. اس کے بعد ہے کہ ٹرمن کے مطابق غیر مجرد خیالات کی قوت ہی ذہانت کہلاتی ہے. غیر مجرد جو خیالات ہوتی ہے اس کی قوت ذہانت کہلاتی ہے. اس کے بعد ہے گالٹن کے مطابق عجز کرنے کی قوت کو ظاہر کرنے والی عظیم قوت ہی ذہانت ہے. جو عجز کرنے کا یعنی کہ فائنڈ آؤٹ کرنے کی جو قوت ہے اس کو ظاہر کرنے والی عظیم قوت ہی کو ذہانت کہتے ہیں. اس طریقے سے جو ہے تو گالٹن صاحب نے، سائیکولوجسٹ نے کہا ہے. اس کے بعد ہے نمبر 3 ہے فرینڈس باہمی تعلقات ربط سے آگاہی حاصل کرتے ہوئے تیزی سے اکتساب حاصل کرنے کی صلاحیت. اکتساب کہتے ہیں سیکھنے کو، جو کہ ماحول میں ہوتا ہے. بچہ جب دھیرے دھیرے جو چیزیں سیکھتا ہے، جیسے کہ زبان سیکھتا ہے، بولی بھاشا سیکھتا ہے، اور جو بھی چیزیں سیکھتا ہے تو اسے اکتساب کہا جائے گا. اور ایک ہوتا ہے اکتساب اور ایک ہوتا ہے آموزش. تو بچہ آموزش جو ہے تو وہ اسکولی ماحول میں جو ہے تو کرتا ہے، اور اسکول میں جو وہ سیکھتا ہے اسے آموزش کہتے ہیں، اور گھر میں جو سیکھتا ہے اس کو جو ہے تو اکتساب کہا جائے گا. اسپیئرمین کے مطابق باہمی تعلقات سے آگاہی حاصل کرنے والی باطنی قوت کا نام ہی ذہانت ہے. باہمی تعلقات سے آگاہی حاصل کرنے والی جو باطنی قوت ہوتی ہے، جو اندرونی قوت ہوتی ہے، اس کا نام ہی ذہانت. اس طریقے سے اسپیئرمین نے کہا ہے. اس کے بعد ہے گیٹس کے مطابق، یہ سائیکولوجسٹ کے نام ہیں، اور جو تھیوریز جو ہم پڑھنے والے ہیں، جیسے کہ پیاجے، وائگوتسکی وغیرہ کی جو تھیوریز ہے وہ آگے آنے والی، تو اس سے متعلق بھی جو ہے تو ہم دیکھیں گے، جس کے اوپر زیادہ سے زیادہ کویشچن پوچھے جاتے ہیں. لیکن ہم کو ذہانت سے متعلق یہ چیزیں جو ہے تو معلوم ہونا چاہیے. اور سوال بھی جو ہے تو آ سکتا ہے کہ فلاں جو تعریف دی جائیں گی، اور یہ تعریف کس نے جو ہے تو پیش کی ہے ذہانت کی. اس طریقے سے کویشچن آ سکتا ہے. تو فرینڈس گیٹس کے مطابق اکتساب کے لیے مددگار ثابت ہونے والی صلاحیتوں کا اجتماع اہتمام ہی ذہانت کہلاتی ہے. اس کے بعد ہے ایسٹوڈرٹ کے مطابق جو ہے
سماجی اقدار اور تخلیقیت جیسی خصوصیت پر مبنی مشاغل انجام دینے والے فرد کی صلاحیتوں کو ذہانت کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد ایک مندرجہ بالا تعریفوں کے علاوہ مجموعہ اعتبار سے ویپلر نامی ماہر نفسیات نے ذہانت کی اس طرح جامع تعریف کی ہے۔ ویپلر ایک ماہر نفسیات ہے، انہوں نے ایک جامع تعریف جو تو پیش کی ہے، وہ کیا ہے وہ دیکھیں گے۔ تو یہاں پر جیسے آپ کو نظر آ رہا ہے ویپلر صاحب کی جو تعریف ہے یہ رہیں گی کہ مفید اور کارآمد رویہ برتاؤ پیش کرنے کے لیے، منظم اور منطقی طور پر سوچنے کے لیے، اپنے اطراف و اکناف پائے جانے والے ماحول کو اپنے لحاظ سے ڈھالنے کے لیے ضروری سمجھے جانے والی صلاحیت کا نام ہی ذہانت ہے۔ تو بہت ہی زیادہ چیزیں اس کے اندر آ گئی ہے کہ مفید اور کارآمد رویہ برتاؤ پیش کرنے کے لیے، یعنی کہ کیریکٹر اچھے سے پیش کرنے کے لیے۔ اس کے بعد ہے منظم اور منطقی طور پر سوچنے کے لیے۔ منظم یعنی کہ پورے پلاننگ کے ساتھ، اور منطقی طور پر یعنی کہ کیا کہیں گے اس کو، ذہنی، یہ منطق جو ہے تو ایک عالمیت کے اندر کتاب بھی جو ہے تو منطق پڑھائی جاتی ہے، تو یہ اس کا جو کلیکشن ہوتا ہے یہ کوگنیٹو ڈیولپمنٹ سے ہوتا ہے، یعنی کہ ذہانت سے ہوتا ہے۔ تو منظم اور منطقی طور پر سوچنے کے لیے اپنے اطراف و اکناف پائے جانے والے ماحول کو، اب جو اپنے اطراف اور اکناف میں جو ماحول ہے، وہ جو ماحول ہے اس کو اپنے لحاظ سے ڈھالنے کے لیے، یعنی کہ ماحول کو اپنے لحاظ سے ڈھالنا، یہ تمام کے لیے جو ہے تو ضروری سمجھے جانے والی صلاحیت۔ اب ان تمام کو ضروری سمجھنے والی جو صلاحیت ہے تو اسی کا نام ذہانت ہے، اس طریقے سے ویپلر صاحب نے کہا ہے، ماہر نفسیات جو ہے ویپلر، انہوں نے کہا ہے۔ اس کے بعد ہیں ذہانت کے اقسام دیکھیں گے کہ ٹائپس آف انٹیلیجنس۔ تھورنڈائک نامی امریکن ماہر نفسیات نے ذہانت کی 3 قسموں میں درجہ بندی کی ہے۔ جو تھورنڈائک ہے ان کا نظریہ بھی جو تو ہم آگے دیکھنے والے ہیں فرینڈس، تو انہوں نے 3 طریقے سے جو ہے تو اس کی درجہ بندی کی ہے 3 قسموں میں۔ کون کون سی وہ ہم دیکھیں گے۔ تو سب سے پہلے ہے غیر مجرد ذہانت۔ غیر مجرد یعنی ایبسٹریکٹ انٹیلیجنس، جو نظر نہیں آتا، غیر مجرد، اور مجرد یعنی کہ جو نظر آتا ہے۔ حروف تہجی، اعداد، علامات، تصویر، الفاظ، گفتگو جیسے امور کو سمجھتے ہوئے ان کے معنی و مفہوم بیان کرنے کی قوت کو غیر مجرد ذہانت، ایبسٹریکٹ انٹیلیجنس کہا جاتا ہے۔ تو فرینڈس، حروف تہجی، اعداد یعنی کہ 1 2 3 وغیرہ، علامات، جمع تفریق ضرب تقسیم، تصویریں، الفاظ اور گفتگو، یہ تمام جو کنسیپٹس ہیں ان کو سمجھنے کا جو، یعنی کہ ان امور کو سمجھتے ہوئے ان کے معنی سمجھنا، ان کے معنی و مفہوم بیان کرنے کی جو قوت ہے اس کو غیر مجرد ذہانت یعنی کہ ایبسٹریکٹ انٹیلیجنس کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہے میکینیکی ذہانت، میکینیکل انٹیلیجنس، طبعی اشیاء کے ذریعے کام کرنے کی صلاحیت کو میکینیکی ذہانت یعنی کہ میکینیکل انٹیلیجنس کہا جاتا ہے، یعنی مختلف اشیاء، اوزار، آلات اور مشینوں کی مدد سے کام کرنے کی صلاحیت، اس کو جو ہے تو میکینیکل انٹیلیجنس کہیں گے۔ نیکسٹ ہے سماجی ذہانت۔ سماجی ذہانت سے مراد کیا ہے دیکھیں گے، سوشل انٹیلیجنس، اپنے اطراف و اکناف پائے جانے والے افراد کو اچھی طرح سمجھتے ہوئے ان کے جذبات اور احساسات پر مثبت رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کی صلاحیت کو سماجی ذہانت یعنی سوشل انٹیلیجنس کہا جاتا ہے۔ تو فرینڈس، اپنے ماحول میں جو فرد پائے جاتے ہیں ان کے اچھی طرح جو ہے تو ان کو سمجھتے ہوئے، اور جن کا بھی جو تو تعلق ہم سے ہے یا پھر ہمارا رابطہ دوسروں سے، تو ان تمام کو اچھی طریقے سے سمجھتے ہوئے ان کے جذبات اور احساسات پر مثبت رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے، یعنی کہ ان کی جو بھی جذبات رہیں گے، جو بھی احساسات رہیں گے، اس پر ہم کو کیا کرنا چاہیے، مثبت رد عمل کرنا چاہیے، نہ کہ نگیٹیو جو ہے تو طریقے سے ان کو پیش آنا چاہیے۔ تو اسی کو جو ہے تو یعنی کہ اپنے مقصد کو حاصل کرنے کی صلاحیت کو سماجی ذہانت کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہیں ذہانتی خارجی قسمت کا تصور، جس کو آئی کیو کہتے ہیں ہم، کنسیپٹ آف انٹیلیجنس کوئٹنٹ کہتے ہیں، اس کو آئی کیو کہتے ہیں، انٹیلیجنس کوئٹنٹ۔ تو اس میں سب سے پہلے ہم دیکھیں گے
तबई उम्र और ज़हनी उम्र, ये दो चीज़ें, क्रोनोलॉजिकल एज है और मेंटल एज है, दो तरीके की जो तो एज बतलाई गई है। तो देखते हैं हम इसमें क्या चीज़ जो तो ज़ाहिर की गई है, और ये समझना भी हमारे लिए ज़रूरी है। सीटेट में भी इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है। तो हर फ़र्द की दो उम्रें होती है, और टीटी में जो है तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है, और गुज़िश्ता जो तो पूछा गया है। तो फ्रेंड्स, दो तरीके की जो तो फ़र्द की उम्रें होती है, नंबर 1 है तबई उम्र और नंबर 2 है ज़हनी उम्र। अब आपके ज़हन में ख़्याल में जो है तो ये तस्वर वाज़े हो रहा होगा, ये जो तो सोच रहे होंगे आपकी दो तरीके, किस तरीके से जो दो तरीके से उम्रें होती है, एक होती है तबई उम्र, एक होती है ज़हनी उम्र, क्रोनोलॉजिकल एज, और एक होती है मेंटल एज। अब क्रोनोलॉजिकल एज किसे कहते हैं और मेंटल एज किसे कहते हैं, वो भी जो है तो हम देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर बतलाया गया कि इंसान की पैदाइश से लेकर मरने तक के दौर के अय्याम को जिस्मानी उम्र कहा जाता है। यानी कि जब बच्चा जो है तो पैदा होता है, जो हमारी डेट ऑफ बर्थ है, तो वहाँ से लेकर के मौत तक की जो उम्र रहेंगी वो जिस्मानी उम्र रहेंगी, जिसको जो है तो क्रोनोलॉजिकल एज यानी कि तबई उम्र, उसको बायोलॉजिकल एज भी कहते हैं। उसके बाद है इस उम्र का ताल्लुक जिस्म से होता है। अब ये जो उम्र है इसका ताल्लुक बराह रास्त जिस्म से होता है। इस उम्र की सालों, महीनों और दिनों में गिनती की जाती है। अब ये जो उम्र है कि वह आज जो है तो तकरीबन हम 25 साल, फॉर एग्ज़ाम्पल 25 साल 4 महीने 10 दिन के हुए वगैरह वगैरह, तो इसका जो है तो हम इसकी दिन, महीने और साल में जो है इसकी गिनती कर सकते हैं। जिस्मानी उम्र के अलावा इंसान की एक ज़हनी उम्र भी होती है। दो तरीके से उम्रें होती है। जिस्मानी उम्र तो हमको समझ में आ गई, जिसको क्रोनोलॉजिकल एज कहते हैं। अब ज़हनी उम्र से क्या मुराद है? तो ज़हनी उम्र के तस्वुर को सबसे पहले माहिर नफ्सियात अल्फ्रेड बेने ने पेश किया। अल्फ्रेड बेने ने जो तो ज़हनी उम्र को पेश किया है। ज़हानती खारिजी किस्मत यानी कि इंटेलिजेंस कोटेंट के ताल्लुक से देखेंगे कि एक इंसान की ज़हनी उम्र और जिस्मानी उम्र की निस्बत को 100 से ज़र्ब करने के बाद ज़ाहिर होने वाली खारिजी किस्मत को ज़हानती खारिजी किस्मत यानी कि इंटेलिजेंस कोटेंट कहा जाता है। इस ज़ाब्ते को सबसे पहले माहिरीन नफ्सियात स्टर्न ने पेश किया। विलियम स्टर्न ने जो है तो इसको जो है तो पेश किया है, ये ज़ाब्ते को पेश किया है। और सबसे पहले जो ज़हनी उम्र का जो कंसेप्ट ज़ाहिर करने वाला जो साइकोलॉजिस्ट है वो है अल्फ्रेड बेने, और ज़ाब्ता पेश करने वाला उसका आईक्यू का वो जो है तो स्टर्न है, विलियम स्टर्न। थर्ड पॉइंट है कि ज़हानती खारिजी किस्मत में इस्तिक़लाल यानी कि कंसिस्टेंसी ऑफ इंटेलिजेंस कोटेंट, ज़हानत इंसान में पैदाइशी तौर पर पाई जाने वाली एक फितरी बातिनी क़ुव्वत होती है। जो ज़हानत है वो हर इंसान में पाई जाती है, और ये बातिनी क़ुव्वत होती है, अंदरूनी क़ुव्वत होती है। उसके बाद है कि ये जिस्मानी उम्र के साथ साथ तब्दील होती रहती है। अब ये जो ज़हानत है, जो बातिनी क़ुव्वत है, तो ये जिस्मानी उम्र के साथ साथ इसके अंदर चेंजेस आते रहते हैं। उसके बाद है कि यानी इंसान की जिस्मानी उम्र के साथ साथ उसकी ज़हनी उम्र भी तब्दील होती रहती है। इसीलिए तमाम इंसानों में ज़हानती खारिजी किस्मत यकसा और मुस्तकिल होती है। मगर तहकीकात बताती है कि खुशगवार और हौसला अफजा माहौल फ़राहम किया जाए तो ज़हानती खारिजी किस्मत में इजाफ़ा हो सकता है, यानी कि IQ बढ़ भी सकता है अगर खुशगवार माहौल बच्चों को फ़राहम किया जाए तो। उसके बाद है कि ज़हानती खारिजी किस्मत किसे कहते हैं। नंबर 4 है लिमिटेशन ऑफ इंटेलिजेंस क्विटेंट। मुख्तलिफ़ किस्म की जांच और पैमाइशों के ज़रिए ज़हानती खारिजी किस्मत मालूम की जा सकती है। असातिज़ा को चाहिए कि वो इस मामले में बहुत एहतियात से काम लें। मसलन जब 18 साल उम्र वालों की ज़हानती खारिजी किस्मत देखनी हो तो उनकी ज़हनी उम्र भी 18 साल ही शुमार की जाती है। यहाँ सिर्फ मुजर्रद और गैर मुजर्रद ज़हानत की ही पैमाइश की जाती है, समाजी ज़हानत की नहीं की जाती। इसलिए ज़हानती खारिज किस्मत के मामले में एहतियात बरती जाए। उसके बाद है ज़हानत की दर्जाबंदी यानी कि क्लासिफिकेशन ऑफ इंटेलिजेंस क्विटेंट। कई अफराद पर अपने तजुर्बात अंजाम देने के बाद टर्मन और मिरल ने
یہ جو ہے تو ماہر نفسیات ہیں، ٹرمن اور میرل نامی ماہر نفسیات نے ذہانتی خارج قسمت کی درجہ بندی کا جدول تیار کیا اور ثابت کیا کہ ذہانت ایک عام منحنی خط کے مماثل ہوتی ہے۔ اس تجربے کے مطابق معلوم ہوا کہ اکثر افراد 90 سے 100 کے درمیان آئی کیو والے ہوتے ہیں۔ جو اکثر افراد جو ہوتے ہیں اوسطاً ذہین افراد، تو وہ 90 اور 100 کے درمیان ہوتے ہیں، اور ذہانتی خارجی قسمت کی بنیاد پر افراد کی اس طرح درجہ بندی کی گئی ہے۔ اب یہ جو تو ہم اس کو سمجھ لیتے ہیں سب سے پہلے کہ کیا چیزیں اس کے اندر بتلائی گئی ہے۔ ایک چارٹ جو ہے تو ٹرمن اور میرل نے جو ہے تو پیش کیا ہے، وہ یہ چارٹ ہے۔ تو یہاں پر کیا چیز ہے سب سے پہلے، تو یہاں پر ہے ذہنی خارجی قسمت، اس کے بعد ہے طبقات اور آبادی کا فیصد، یعنی کہ کتنے فیصد جو ہے تو لوگ اس ٹائپ کے پائے جاتے ہیں۔ تو سب سے پہلے یہاں پر ہے 150 سے زیادہ جو آئی کیو جس کا ہوتا ہے وہ خودداد صلاحیت رکھنے والے ہوتے ہیں، اور ان کی جو آبادی ہے وہ 0.23% جو ہے تو ہے۔ اس کے بعد ہے 130 سے 150 کے جو آئی کیو رکھنے والے افراد ہیں وہ اعلیٰ ترین ذہانت رکھنے والے افراد ہوتے ہیں۔ ان کا جو پرسنٹیج ہے فرینڈس یہ ہے 0.1، بہت کم جو ہے تو ہے۔ اس کے بعد ہے 110 سے 130 والے جو افراد ہوتے ہیں وہ اعلیٰ ذہین افراد ہوتے ہیں، جن کا جو آبادی کا فیصد ہے وہ ہے 21.0%۔ اب اس کے بعد ہے جو نارمل جو یعنی کہ آبادی کا فیصد ہے، نارمل جو آئی کیو ہے وہ اوسطاً ذہانت والے جو افراد ہیں 90 سے 110 کے درمیان جو ہے تو ان کی جو تو ذہانت ہوتی ہے، ان کا جو پرسنٹیج ہے وہ ہے 48.0%، یعنی 48.0% جو ہے تو فیصد ان کا آبادی کا فیصد ہے۔ اس کے بعد ہے 70 سے 90 یہ بیوقوف ہوتے ہیں، اور بیوقوف طبقات میں جو تو ان کا شمار ہوتا ہے۔ آبادی کا فیصد جو ان کا ہے وہ ہے 19.0۔ اس کے بعد ہے 50 سے 70 ذہنی جو ہے تو آئی کیو والے، وہ کم عقل والے نادان جو ہے تو طبقات میں شمار ان کا ہوتا ہے، ان کا جو پرسنٹیج وہ 5.0%۔ اس کے بعد ہے 20 سے 50 آئی کیو والے جو ہے جن کو کند ذہن کہتے ہیں، ان کا جو آبادی کا فیصد وہ ہے 2.3%۔ اس کے بعد ہے 20 سے کم یعنی کہ غبی و آبلہ 1.5% جو ہے تو ان کا اس طریقے سے ہے پرسنٹیج۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے تو یہ چارٹ بھی آپ کو ذہن نشین رکھنا ہے، جو اس میں 2-3 چیزیں یاد رکھنا ہے کہ نارمل جو ہے وہ اوسطاً ذہن والے ان کا جو تو 48% ہے، اعلیٰ ذہن والے جو ہے افراد ان کا جو تو 21% ہے، اور اس کے بعد 130 سے 150 اعلیٰ ترین ذہانت رکھنے والے افراد ہے وہ 0.1% ہے، اور لاسٹ میں جو دیا گیا ہے 150 سے زیادہ تو یہ خودداد صلاحیت رکھنے والے ہوتے ہیں، ان کو 0.23% جو ہے تو ان کا آبادی کا فیصد ہے۔ تو اس طریقے سے نیکسٹ دیکھیں گے کہ ذہانت کی پیمائش۔ میزرمنٹ آف انٹیلیجنس۔ ذہانت کی پیمائش میزرمنٹ آف انٹیلیجنس سے مراد عام طور پر لمبائی اور وزن دیکھی جانے والی پیمائش نہیں ہے۔ ذہانت کی جو پیمائش ہے خاص کر کے جو ہم فرینڈس جو چیزیں میزرمنٹ کرتے ہیں، گنتے وغیرہ ہیں، تو لیٹر، میٹر، کلو گرام وغیرہ میں جو ہے تو ہم کرتے، لیکن ذہانت کی جو پیمائش ہے جس کو جو تو میزرمنٹ آف انٹیلیجنس کہا جائے گا، اس سے مراد عام طور پر لمبائی اور وزن دکھے جانے والی پیمائش نہیں ہے، یعنی کہ جو نظر آتی ہے وہ پیمائش اس کی نہیں ہے۔ انسان کی باطنی صلاحیتوں کی پیمائش ہوتی ہے۔ پچھلے 100 سالوں پہ کئی ماہر نفسیات نے ذہانت کی پیمائش کے لیے کئی طریقے ایجاد کیے۔ اسی لیے انسانی نفسیات میں ذہانت کے لیے جتنی پیمائشات پائی جاتی ہے شاید ہی کسی دیگر موضوع کے لیے ہو۔ اس کے بعد ہے کہ فرنچ ماہر نفسیات الفریڈ بینے نے سب سے پہلے 1980 میں فرنچ زبان میں ذہانتی پیمائش آلے کو تیار کیا۔ فرانس کے طلباء میں ذہنی سطح یا ریاضیاتی سطح کے مسلسل کم ہو جانے کے سب اسباب معلوم کرنے کے لیے بینے نے سائمن
नामी माहिर नफ्सियात के साथ काम करते हुए कई तजुर्बात अंजाम दिए। इसीलिए उसको बेने साइमन ज़हानती पैमाइश यानी कि बेने साइमन इंटेलिजेंस स्केल का नाम दिया गया है। उन्होंने 3 से 13 साल उम्र के बच्चों के लिए 50 नुकात पर मबनी एक ज़हानती जांच का पर्चा तैयार किया। जो तो 50 नंबरात पर मुश्तमिल था, 50 नुकात पर मबनी था। ऐसा जो है तो उन्होंने एक पर्चा जो है तो बनाए, क्वेश्चन पेपर जिसे हम कहेंगे। टर्मन एंड मैरल नामी माहिर नफ्सियात ने आपस में मिलकर इसी ज़हानती इम्तिहान की तजदीद कारी करते हुए 2 से 18 साल उम्र वालों के लिए तैयार किया। इसी तरह उन्होंने तवज्जो, हाफिज़ा, इस्तिदलाल, तफरुक़ात और इम्तियाज़ी सलाहियतों को मद्देनज़र रखते हुए अपना ज़हानती इम्तिहान तैयार किया। एक जो तो उन्होंने ज़हानती इम्तिहान तैयार किया, तो सबसे पहले जो क्या कहेंगे उसको बेने हैं, अल्फ्रेड बेने और थियोडोर साइमन जो है तो जिनका नाम है थियोडोर साइमन और अल्फ्रेड बेने ने, इन दोनों ने जो है तो ये दोनों माहिर नफ्सियात ने साथ में काम करते हुए तजुर्बात अंजाम दिए और इसीलिए उसको वो जो तजुर्बा है उसको बेने साइमन नामी जो है तो इंटेलिजेंस स्केल का नाम उसको दिया गया है। और उन्होंने 3 से 13 साल की उम्र के बच्चों के लिए क्या किया था, 50 नुकाती प्रोग्राम जो है तो उस पर जो तुम अपनी एक ज़हानती जांच का पर्चा तैयार किया था। अब टर्मन और मेलर जो थे, इन्होंने क्या किया कि आपस में मिलकर उसी ज़हानती इम्तिहान की तजदीदकारी करते हुए, यानी कि उनका जो ज़हानती इम्तिहान था बेनेट और साइमन का, उसी पर जो है तो उन्होंने 2 से 18 साल वाले उम्र वालों के लिए तैयार किया। इस तरह उन्होंने तवज्जो, हाफिज़ा, इस्तिदलाल, तफरुक़ात और इम्तियाज़ी सलाहियतों को मद्देनज़र रखते हुए क्या किया, अपना ज़हानती इम्तिहान तैयार किया। तो इस तरीके से दोनों तरफ जो तो ज़हानती इम्तिहान तैयार किया गया। एक जो तो साइमन और टर्मन ने जो है तो क्या किया, 3 से 13 साल का जो है तो 50 नुकाती पर्चा तैयार किया। और इधर जो है तो लिहाजा टर्मन और मॉरल ने बेनेट और साइमन ने 3 से 13 साल की उम्र में वो बच्चों के लिए 50 नुकाती पर्चा तैयार किया। और टर्मन और मॉरल ने जो है तो 2 से 18 साल के लिए जो है तो ये किया, जिसमें तवज्जो, इस्तिदलाल वगैरह तफरुक़ात पाए गए। उसके बाद है ज़हानत की जांच के मुख्तलिफ़ तरीके, टाइप्स ऑफ टेस्ट ऑफ इंटेलिजेंस। तो कितने जो तो तरीके से इन्होंने काम किया है और टेस्ट को जो तो बनाया है। तो एक फ़र्द का मवाजना उसकी ज़हानती उम्र वाले दूसरे फ़र्द से करते हुए इसकी ज़हनी सतह अंदाज़ा लगाने वाले तरीक़े या आले को ज़हानत की जांच कहा जा सकता है। ज़हानत की जांच को 4 तरीक़ों में तकसीम किया गया है। अब ये जो ज़हानत की जांच है फ्रेंड्स, इसको 4 तरीक़ों में क्या किया गया है, डिवाइड किया गया है। सबसे पहले है कि तहरीरी गैर तहरीरी जाँच, यानी कि वर्बल नॉन वर्बल टेस्ट। नंबर 2 इनफरादी इज्तिमाई जाँच, यानी कि इंडिविजुअल ग्रुप टेस्ट। नंबर 3 है पेपर पेंसिल एंड परफॉर्मेंस टेस्ट। और नंबर 4 है पावर स्पीड टेस्ट। तो ये 4 तरीके के टेस्ट है। सबसे पहले हम देखेंगे ज़हानत की जांच को मौज़ूआत के एतबार से 2 किस्मों में बांटा गया। ज़हानत की जांच है उसको 2 किस्मों में तो बांटा गया। नंबर 1 है कि तहरीरी जाँच, वर्बल टेस्ट। इस जांच के तहत पाए जाने वाले सवालात के जवाबात देने के लिए ज़बान और रियाजी पर अबूर होना लाजमी है। इस जांच में इज़दादी मुतरादिफ़ात, अल्फाज की दर्जाबंदी, इस्तिदलाल, इम्तियाज़ पर मबनी सवालात और रियाजी के तसव्वुरात से ताल्लुक़ रखने वाले सवालात वगैरह शामिल होते हैं। इस जांच में शामिल होने वालों के लिए ज़रूरी है कि वो लिखना, पढ़ना और रियाजी के अमवार अरबा से वाकिफ़ हो, यानी कि उमूर और अरबा से जो है तो वाकिफ़ होना चाहिए। इस तरह मुस्तकरा तमाम अवामिल को दायरे में लेकर जांच में शामिल होने वालों के जवाबात को मद्देनज़र रखते हुए ज़हानत की पैमाइश की जाती है। मसलन वेपलर वर्बल टेस्ट और आर्मी जनरल क्लासिफिकेशन टेस्ट वगैरह। तो वेपलर नामी जो है उन्होंने जो है तो वर्बल टेस्ट पेश किया था। तो खैर गैर तहरीरी जाँच, जिसको जो है तो नॉन वर्बल टेस्ट कहेंगे, इससे मुतालिक देखेंगे
کہ اس جانچ میں مختلف خاکوں اور نقشوں یعنی کہ ڈیزائن کا مشاہدہ کرنا، تصاویر اتارنا اور ہدایت کے مطابق اپنا رد عمل ظاہر کرنا وغیرہ شامل ہوتے ہیں۔ اس جانچ کے لیے لکھنا، پڑھنا اور ریاضی کے امور و ارباء سے واقفیت ضروری نہیں ہے۔ مثلاً ڈرا اے مین ٹیسٹ اینڈ ریونس اسٹینڈرڈس پروگریسو میٹریسز ٹیسٹ وغیرہ۔ اس جانچ میں بیک وقت شامل کیے جانے والوں کی تعداد کو مد نظر رکھتے ہوئے ذہانتی جانچ کو 2 اقسام میں بانٹا جاتا ہے۔ ذہانتی جو جانچ ہے اس کو 2 اقسام میں بانٹا گیا ہے۔ نمبر 1 انفرادی جانچ، ایک وقت میں صرف ایک فرد کی جانچ کرنے کو انفرادی جانچ کہا جاتا ہے۔ مثلاً بینٹ سائمن ٹیسٹ، ویپلر کی پیش کردہ بچوں کے لیے ذہانتی پیمائش، یہ جو تو ٹیسٹ کے نام ہیں۔ نمبر 2 ہے اجتماعی جانچ، یعنی کہ بیک وقت ایک سے زیادہ افراد کی جانچ کرنے کو اجتماعی جانچ کہا جاتا ہے۔ ایک سے زیادہ جو افراد ہوتے ہیں، فرد ہوتے ہیں، ان کی جانچ کرنا یہ اجتماعی جانچ کہلاتا ہے۔ آرمی الفا ٹیسٹ، آرمی ریونس اسٹینڈرڈس پروگریسو میٹریسز ٹیسٹ، بینٹ ٹیسٹ وغیرہ۔ شامل ہونے والوں کے رد عمل کی بنیاد پر ذہانتی جانچ کو 2 قسموں میں بانٹا جاتا ہے۔ اب 2 قسموں میں جو ہے تو ان کو بانٹا گیا ہے رد عمل کی بنیاد پر۔ نمبر ہے پیپر پنسل ٹیسٹ۔ تو پیپر پنسل ٹیسٹ میں کیا ہے کہ ذہانتی جانچ میں شامل ہونے والے افراد جانچ میں دیے جانے والے سوالات کے جوابات رد عمل پنسل یا پین کے ذریعے پیپر کاغذ پر لکھ کر ظاہر کرتے ہیں۔ اسی کو پیپر پنسل جانچ کہا جاتا ہے۔ مثلاً آرمی الفا ٹیسٹ، ریونس اسٹینڈرڈ پروگریسو میٹریسز ٹیسٹ وغیرہ۔ نمبر 2 ہے کہ کارکردگی کی جانچ، پرفارمنس ٹیسٹ۔ جانچ میں دیے جانے والے سوالوں کے لیے شامل ہونے والوں کو اپنی چند صلاحیتوں اور قابلیتوں کا اظہار کرنا ہوتا ہے۔ یہ جو تو پرفارمنس ٹیسٹ کہلائے گا۔ اس کے بعد ہے مثلاً بھاٹیا ذہانتی پیمائش، یعنی کہ کوبلیک ڈیزائن ٹیسٹ اینڈ بھاٹیا انٹیلیجنس کوئٹنٹ وغیرہ۔ شامل ہونے والوں کی جانب سے جانچ کو مکمل کرنے کے وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے ذہانتی جانچ کو 2 قسموں میں بانٹا گیا ہے۔ ذہانتی جانچ کو جو 2 قسموں میں بانٹا گیا ہے۔ نمبر 1 پاور ٹیسٹ۔ پاور ٹیسٹ سے کیا مراد ہے کہ اس جانچ میں شامل ہونے والے اپنی مرضی سے درکار وقت میں ایک کے بعد دیگر ہدف کو مکمل کرتے جاتے ہیں، جس کو پاور ٹیسٹ کہا جاتا ہے۔ مثلاً ریونس اسٹینڈرڈ پروگریسو میٹریسز ٹیسٹ اور پنٹرن پیٹرزن ٹیسٹ وغیرہ۔ نمبر 2 ہے اسپیڈ ٹیسٹ۔ متعین کردہ وقت میں جلد از جلد جانچ میں شامل نکات کو مکمل کرنا ہوتا ہے، جس کو اسپیڈ ٹیسٹ کہا جاتا ہے۔ مثلاً آرمی جنرل کلاسیفیکیشن ٹیسٹ اور آرمی الفا ٹیسٹ وغیرہ۔ اس کے بعد ہے کہ ذہانتی جانچ کے فوائد۔ ذہانتی جانچ کے کیا کیا فائدے جو تو ہے وہ ہم اس میں دیکھیں گے۔ تو فرینڈس، سب سے پہلا جو فائدہ اس کا ہے کہ طلبہ کی ذہنی سطح کو مد نظر رکھتے ہوئے درجہ بندی کی جا سکتی ہے۔ طلبہ کس حد تک جو ہے تو ان کو سمجھ میں آیا ہے، اور ان کی جو ذہنی سطح ہے کہ کون سے طلبہ جو ہے تو ہوشیار ہے، کون سے طلبہ جو ہے تو کم ہوشیار ہے، اس طریقے سے ان کی درجہ بندی کی جا سکتی ہے۔ نمبر 2 ہے کہ طلبہ کی صلاحیتوں کو جانچا جا سکتا ہے۔ طلبہ کے اندر کون سے سبجیکٹ کے اندر کتنی زیادہ صلاحیت ہے، تو ان کی صلاحیتوں کو، ان کی سکلز کو اس کے ذریعے جو تو جانچا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد ہے کہ اس بات سے واقفیت حاصل کی جا سکتی ہے کہ طلبہ میں اخذ کرنے کی صلاحیت ہے یا نہیں۔ جو پڑھایا جا رہا ہے مواد، تو طلبہ اس کو ایکوائر کر پا رہے یا نہیں، حاصل کر پا رہے یا نہیں، ان کو سمجھ میں آ رہا ہے یا نہیں آ رہا ہے، یہ تمام تر چیزیں سمجھ میں آتی ہے۔ اس کے بعد ہے کہ طلبہ کی صلاحیتوں اور قابلیتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کو معیاری کورسز کے لیے منتخب کیا جا سکتا ہے۔ اب ان کی جو صلاحیت ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کو جو ہے تو مختلف کورسز بھی منتخب کیے جا سکتے ہیں ان کے لیے۔ اس کے بعد ہے کہ تعلیم اعتبار سے پسماندہ اور قابل طلبہ کی شناخت کرتے ہوئے مناسب تدریسی حکمت عملیہ اختیار کی جا سکتی ہے۔ تو مناسب حکمت عملیہ بھی اس میں اختیار کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے ذہانتی جانچ کے حدود۔
موجودہ صورت حال میں ذہانت کی پیمائش کرنے والی مناسب جانچ کے طریقہ کار فی الحال دستیاب نہیں ہے۔ تو اس میں کیا کیا چیزیں، سب سے پہلے تو یہاں پر بتلایا گیا کہ محنت کرنے والوں کی، اخراجات برداشت کرنے والوں کی اور تربیت یافتہ افراد کی کمی، ذہانتی پیمائشات پر مکمل اعتماد نہیں ہے۔ اس کے بعد ہے کہ ذہانتی خارجی قسمت، یعنی کہ آئی کیو کی جو قدر ہے معلوم کرنے کے باوجود طلباء کو مناسب طریقے سے واقف نہیں کروایا جا رہا ہے۔ اس کے بعد ہے کہ عزم، استقلال اور اعتماد جیسی خصوصیات کی پیمائش کے لیے حدود متعین ہے۔ ذہانت کی مختلف نظریات، یعنی کہ تھیوریز آف انٹیلیجنس۔ ذہانت کی وضاحت کے معاملے میں اکثر ماہرین نفسیات میں اختلاف رائے پایا جاتا ہے۔ اسی لیے مختلف ماہرین نے اپنے مشاہدات، تحقیقات اور تجربات کی بنیاد پر ذہانت کی مختلف تعریف پیش کیے ہیں، اور انہی کی بنیاد پر مختلف ذہانتی نظریات استعمال کیے جا رہے ہیں، جن میں چند اہم نظریات ذیل میں دیے گئے ہیں۔ تو فرینڈس، کچھ نظریات ہم دیکھیں گے ذہانت سے متعلق۔ تو سب سے پہلے ہے کہ واحد عامل نظریہ، جس کو جو ہے تو یونی فیکٹر تھیوری کہتے ہیں۔ اس نظریے کو پیش کرنے والوں میں بینٹ، ٹرمن، اسٹرن کے نام سر فہرست ہیں۔ ان ماہر نفسیات کے مطابق ذہانت ایک عامل، یعنی کہ ایک فیکٹر جو تو ہے، یعنی اس بیان کے مطابق دیکھا جائے تو جو شخص ریاضی میں اچھا مظاہرہ کرتا ہے وہ دیگر شعبوں میں، سماجی علوم، موسیقی، مصوری، سائنس وغیرہ میں بھی اپنی ذہانت کا بہترین مظاہرہ کر سکتا ہے۔ مگر مختلف ماہرین کی تحقیقات سے معلوم ہوتا ہے کہ کوئی فرد جب کسی ایک موضوع میں اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرتا ہے تو وہ دوسرے موضوع میں ویسی ہی کارکردگی کا مظاہرہ نہیں کر سکتا۔ اسی لیے اس نظریے کو قابل قبول نہیں سمجھا جاتا۔ نمبر 2 ہے ٹو فیکٹر تھیوری۔ اسپیرمین نے اس نظریے کو پیش کیا ہے۔ اس کے مطابق ذہانت کی 2 عوامل ہوتے ہیں۔ نمبر ایک عمومی عامل یعنی کہ جنرل فیکٹر، اور نمبر 2 خصوصی عامل یعنی کہ اسپیسیفک فیکٹر۔ عمومی عامل تو ایک ہی ہوتا ہے، جبکہ خصوصی عامل کی تعداد زیادہ ہوتی ہے۔ اسپیرمین نے بتایا کہ ریاضی کی صلاحیت، گفتگو کی صلاحیت اور مقامی ہم رشتگی وغیرہ کے لیے صرف ایک ہی عمومی عامل کام کرتا ہے، اور وہ جی عامل کہلاتا ہے، مگر ہر صلاحیت کے لیے الگ الگ خصوصی عوامل کام کرتے ہیں اور وہ ایس عوامل کہلاتے ہیں۔ اس طریقے سے جو تو کنسیپٹ انہوں نے دیا ہے۔ نمبر 3 ہے کہ کثیر العمل نظریہ، ملٹی فیکٹر تھیوری۔ اس نظریے کو ایڈورڈ لیو تھورنڈائک نے پیش کیا۔ اس کے مطابق ذہانت کے کئی عوامل ہوتے ہیں۔ یہ عوامل ہر ذہنی نفسیاتی عمل پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ وہ دو ذہنی اعمال کے مابین تعلقات کا انحصار ان اعمال پر اثر انداز ہونے والے یکساں عوامل پر ہوتا ہے۔ اس نظریے کی بنیاد پر تھورنڈائک نے CAVD نامی ایک جانچ کی تشکیل کی۔ سی سے مراد تکمیلیت یعنی کہ کمپلیشن، اے سے مراد ریاضی کا استعداد یعنی کہ ارتھمیٹک ریزننگ، وی سے مراد ذخیرہ الفاظ یعنی کہ ووکیبلری، اور ڈی سے مراد متعین کردہ سمت یعنی کہ فالوئنگ ڈائریکشن۔ تو اس طریقے سے جو تھورنڈائک نے CAVD کا کنسیپٹ کلیئر کیا ہے یہاں پر ذہانت کے اکارڈنگ۔ نمبر 4 ہے کہ اجتماعی عوامل نظریہ یعنی کہ گروپ فیکٹر تھیوری۔ ذہانت پر کئی تجربات انجام دینے کے بعد لوئی تھرسٹن نامی امریکن ماہر نفسیات نے اس نظریے کو پیش کیا۔ اس کی تصنیف کردہ کتاب پرائمری مینٹل ایبیلٹیز، یہ جو تو کتاب کس کی ہے؟ تو یہ کتاب ہے لوئی تھرسٹن کی۔ تو انہوں نے اس کتاب میں لوئی تھرسٹن نے بتایا کہ ذہانت کئی عوامل کا نتیجہ ہوتے ہیں، اور ان کثیر عوامل میں چند مثبت اور خوشگوار ہوتے ہیں۔ ان مثبت اور خوشگوار عوامل کو ایک
मजमू के तौर पर देखा जा सकता है। लुई थर्स्टन ने अपनी तहकीकात के ज़रिए साबित किया कि किसी भी काम में 7 किस्म की सलाहियतें मौजूद होती हैं। चाहे वो कोई भी काम हो तो उसमें 7 किस्म की जो है तो स्किल्स पाए जाएंगी, सलाहियतें पाई जाएंगी। नंबर 1 है तहरीरी सलाहियत यानी कि वी वर्बल एबिलिटी। नंबर 2 है हाफिज़ा यानी कि एम मेमरी। नंबर 3 है इस्तेदलाल यानी कि आर रीजनिंग एबिलिटी। नंबर 4 है अददी सलाहियत यानी कि नंबर न्यूमेरिकल एबिलिटी। नंबर 5 है इलाक़ाई ताल्लुकात यानी कि स्पेशल रिलेशनशिप। नंबर 6 है इदराकी सलाहियत यानी कि परसेप्चुअल एबिलिटी। नंबर 7 है अल्फाज की ज़बानी यानी कि वर्ड फ्लुएंसी। लुई थर्स्टन ने इन्हीं उमूर के तहत अपने नज़रियात की बुनियाद रखी। नंबर 5 है कि ज़हानती साख्त का नज़रिया, थियोरी ऑफ स्ट्रक्चर ऑफ इंटेलिजेंस। इससे मुतालिक देखेंगे तो फ्रेंड्स इस नज़रिए को जेपी गिलफर्ड ने पेश किया। दिगर नज़रियात के मुकाबले में इस नज़रिए में जेपी गिलफर्ड ने ज़हानत के ताल्लुक़ से बड़ी ही काबिल कबूल वजाहत की, जिसके सबब अक्सर माहिर नफ्सियात इस नज़रिए को क़द्र की निगाहों से देखते हैं, यानी कि उनके पास इस नज़रिए की कीमत है मुख्तलिफ माहिर नफ्सियात के पास। इसने ज़हानत पर असरानंदाज होने वाले अवामिल का तज्ज़िया अददी साइंसी तरीके की बुनियाद पर करते हुए 3 कुलीदी नुकात बयान किए। अब जो जेपी गिलफर्ड है इन्होंने जो तो 3 कुलीदी नुकात बयान किए, कौन कौन से देखेंगे। नंबर 1 है मवाद यानी कि कंटेंट। नंबर 2 है अमलिए यानी कि ऑपरेशंस। नंबर 3 है पैदावार यानी कि प्रोडक्ट्स। हर मौजू में चंद मखसूस अवामिल होते हैं। शख्स अपनी ज़हानत के लिए इन तीनों उमूर का इस्तेमाल करता रहता है, यानी कि जेपी गिलफर्ड ने बताया कि 150 यानी कि 5 ज़रब 5 ज़रब 6 तो ये 150 अवामिल के इज्तिमा का नतीजा ही ज़हानत होता है। उसके बाद है कि तहज़ीबी और सकाफ़ती असर व रसूख से खाली जगह, जिसको कल्चर फेयर टेस्ट कहा जाएगा। अब इसमें कौन कौन सी चीज़ें वाज़ेह की गई कि हकीकी ज़हानती जांच वो है जो ज़बान और तहज़ीब की पाबंदियों से आज़ाद कहीं भी और किसी भी शख्स पर मुनक़िद करने के काबिल हो। इस किस्म की जांच को तहज़ीबी व सकाफ़ती असर व रसूख से खाली यानी कि कल्चर फेयर टेस्ट कहा जाता है। ज़हानती जांच में इस्तेमाल की जाने वाली तहरीरी जांच के कई हुदूद होते हैं और कई पाबंदियाँ होती हैं। मसलन 1 दीनार या रूबल की हिंदुस्तानी करेंसी में क्या कीमत होती है। बैनेट की तैयार करदा ज़हानती पैमाइश में शामिल इस सवाल का जवाब सिर्फ वही दे सकता है जो दीनार और रूबल का इस्तेमाल जानते हैं। जो नहीं जानते वो इस सवाल का जवाब नहीं दे सकते, जिसकी वजह तहज़ीब व सकाफ़त बताई गई है। ऐसे मसलों के हल के लिए गैर तहरीरों या कारकर्दगी पर मबनी जांच का इस्तेमाल किया जाता है। नंबर 5 है उसके बाद है कसीरुल जहत ज़हानत यानी कि मल्टीपल इंटेलिजेंस। तो फ्रेंड्स हमने जो भी टॉपिक्स जो तो अभी देखे तो आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो किसी का अगर कोई क्वेश्चन है तो आप जो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन पर क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। और इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए जो टीटी के लिए तैयारी कर रहे हैं, जिसका जो तो डीएड बीएड हुआ है और IPR भी अगर है तो वो भी जो तो दे सकते हैं, और IPR वाली भी अगर देते हो तो उनके लिए फ़ायदा ही रहेगा, क्योंकि क्वालिफाइड करने के बाद फिर बाद में जो तो एग्ज़ाम की फ़िक्र उनको नहीं रहेंगी। तो चालू में जो तो उनको पेपर यानी कि डीएड और बीएड जो IPR है वो भी जो तो एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स उसके बाद हम देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में कसीरुल जहत यानी कि मल्टीपल इंटेलिजेंस की जो थियोरी है उससे मुतालिक देखेंगे। तो आज के लिए इतना काफ़ी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड लिसनिंग माई वीडियो। थैंक यू वेरी मच इंडीड फॉर योर कोऑपरेशन एंड हैव अ नाइस डे।